السلام علیکم، صلی اللہ سبحان اللہ میں توقی ربی، میں ویلکم کرتی ہوں اپنے پر ملٹی پرپز چینل پر، اور آج آپ کو میں جو ہے گڑہل یعنی ہیبسکس کی آپ کو بتایا تھا کہ میں آپ کو ورائٹی دکھاؤں گی۔ دیکھیں یہ اورنج ورائٹی ہے، اس میں بھی دیکھیں، یہ دیکھیں لائٹ کلر کی ہے، اور یہ دیکھیں یہ اب اس میں پھول کھل رہا ہے، اور یہ دیکھیں اس میں وائٹ کلر کی ہے، اور یہ سب ورائٹی ابھی نئی آئی ہے، اور یہ ہے ہائبرڈ ورائٹی۔ تو میں نے آپ سے پہلے بولا تھا یہ ہائبرڈ ورائٹی میں آپ کو دکھاؤں گی، اور بہت سے ابھی فلاور نہیں کھلے ہیں، تو جیسے ہی کھلیں گے تو پھر میں آپ کو اس کی نیکسٹ ویڈیو آپ سے شیئر کروں گی۔ تو آئی ہوپ آپ کو یہ ہیبسکس یعنی گڑہل کی یہ ورائٹی پسند آ رہی ہوگی، تو اسے لائک کریں، شیئر کریں، سبسکرائب کریں۔ اللہ حافظ، بائے بائے، ٹیک کیئر۔